بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ 42ویں نشست ہے، اور اس نشست میں انشاءاللہ ابھی جو ہم نے آپ کے سامنے باتیں رکھی تھیں اس سے پہلی والی نشست میں، جس میں ابو جہل سے متعلق اس کا خاندانی پس منظر اور اس کی جو انانیت تھی، اس کی جو نفسیات تھے، یہ چیزیں ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، محض یہ اس امید سے کہ جو ہے ہم ابو جہل سے متعلق یا نیک لوگوں سے متعلق جب پڑھتے ہیں تو ایک تاریخی پس منظر کے طور پر نہ پڑھیں کہ ایک تاریخ تھی، ایک تاریخ میں ایک شخصیت تھی، ایک انسان تھا یا ایک مسلمان تھا یا ایک کافر تھا، دونوں تھے اور چلے گئے، نہیں، وہ کردار کے لوگ رہیں گے ہر دور میں، ممکن ہے اس جیسی تیزی نہ ہو لیکن اس جیسے ملتے جلتے کردار ہمارے معاشرے میں ہو سکتے ہیں، ایک آدھ ہو سکتے ہیں، جس کو ہم سمجھنے سے ہم بات واضح ہوتی ہے کہ کافی لوگوں کے لیے وہ ایک شخص نقصان دہ ہے، کئی لوگ اسلام لانا چاہتے ہیں، کئی لوگ اسلام کی کی طرفداری کرنا چاہتے ہیں یا اسلام کے حق میں بولنا چاہتے ہیں، لیکن ان لوگوں کے دباؤ کی وجہ سے وہ لوگ نہیں بول پا رہے ہیں، جسے ہم سمجھ سکتے ہیں جس طرح سے یہ شخص تھا. اب دیکھو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا کلام، اتنا عظیم کلام، اور پھر جو ہے ایک انسان کی اگر ہم بات کرتے ہیں، میری بات کا کوئی مذاق اڑاتا ہے اور مجھ میں طاقت ہے، میں کیسے اس کو چھوڑوں گا؟ میں کسی طور پر بھی واضح بات ہے، ہم ایک ملک میں رہتے ہیں، ایک جگہ پر، ایک سماج میں رہتے ہیں، بڑے چھوٹے ہر طرح کے رہتے ہیں، کام کاج میں، کاروبار میں، کمپنیوں میں، مدارس اور اسکول میں، کالجوں میں، سیاسی طور پر، ہر باب میں آپ دیکھ سکتے ہیں، کوئی بھی شخص بالخصوص اگر وہ بڑا ہے، خاندان کا بڑا ہے، بڑے خاندان کا ہے، بڑا تاجر ہے، یا جو ہے بہت ہی بڑا استاذ ہے، کسی طور پر بھی بڑا سیاستدان ہے، اس کے تعلق سے کسی نے مذاق اڑا دیا ہو اور اس کی گرفت میں وہ چیز آ چکی ہو، وہ کیسے برداشت کرے گا؟ اس کو کہاں سے معاف کرے گا؟ اس کو سبحان اللہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اسماء حسنہ میں سے ایک نام آتا ہے الحلیم، اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے مطلب اس کو غصہ آتا ہے، اللہ تعالیٰ غضبناک ہوتا ہے، لیکن کتنی مہلت دیتا ہے بندے کو، کتنا موقع دیتا ہے. اب دیکھو ابو جہل سے متعلق اس نے اللہ رب العالمین کے کلام کا کیسے کیسے مذاق اڑایا. ابو جہل سے متعلق ہم جو آیتیں دیکھتے ہیں جہاں اس نے مذاق اڑایا اللہ رب العالمین کا کلام کا، اب دیکھو سورۃ التکویر جو آغاز میں نازل ہوئی تھی، جو سورت بلکہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو سورۃ العلق ہے، ابتدائی جو پانچ آیتیں نازل ہوئیں، اس کے بعد کافی سورتیں، کافی آیتیں نازل ہوئیں، کم و بیش ایک چار سال کے بعد، پانچ سال کے آس پاس کے پاس، پھر یہ آخر کی آیتیں نازل ہوئیں جس میں ابو جہل سے متعلق آیتیں نازل ہوئیں. اس سے پہلے بھی ابو جہل کا کردار کافی بیان کیا جا چکا ہے دیگر سورتوں کے اندر، ایسا نہیں کہ سب سے پہلا کردار اس کا یہیں پر بیان ہوا ہے، ایسی بات نہیں ہے. یہ جو سورۃ العلق کا جو آخری حصہ ہے، اس سے پہلے والی بھی جو آیتیں ہیں، اس میں بھی ابو جہل سے متعلق باتیں نازل ہوئی ہیں. اب دیکھو سورۃ التکویر کا جو آخری حصہ ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا لمن شاء منکم ان یستقیم، کہ تم میں کا جو شخص چاہے اسلام قبول کر لے، یعنی اختیار ہے اللہ رب العالمین کی طرف سے. جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی تو اس نے جو ہے اس آیت کریمہ سے متعلق یہ مفہوم لیا اور لوگوں میں یہ بات پھیلانے لگا، جیسے کہ امام طبری رحمہ اللہ نے اپنی سند سے لے کر کے آئے ہیں، کہا کہ الامر الینا ان شئنا استقمنا و ان شئنا لم نستقم، کہا کہ اب دیکھو اللہ نے معاملہ ہمارے ہاتھ میں دے دیا ہے، چاہے تو اسلام قبول کرو، چاہے تو اسلام نہ قبول کرو. اب پھر یہ کیوں ہم کو دعوت دے رہے ہیں، کیوں زبردستی کر رہے ہیں؟ ایسا اس نے جو ہے ایک فضا قائم کی، لمن شاء منکم ان یستقیم، اللہ رب العالمین نے فوراً فرمایا وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ رب العالمین، تمہارا اسلام نہیں لانا، تمہارے ہدایت پر نہیں آنا، یہ تو اللہ کی مشیت پر ہے. اس طرح سے کہہ کر کے ایک تحدید، ایک دھمکی، اور ایک طرح سے شیم کیا گیا اس کو. اس طرح سے اس نے آیتوں کا مذاق اڑایا، نعوذ باللہ من ذالک. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جب قرآن مجید نازل کے آغاز میں، اور اللہ کے رسول علیہ السلام مختلف لوگوں کو قرآن پڑھ کر کے سنا رہے تھے، اور اس میں کچھ لوگوں کو اللہ کے رسول نے دعوت بھی دی تھی اپنے گھر کے اندر، انہیں کھانا کھلایا، کھانا کھلانے کے بعد آپ علیہ السلام نے انہیں قرآن بھی پڑھ کر کے سنایا، اس میں سے ولید بن مغیرہ بھی تھا.
ولید بن مغیرہ بہت متاثر ہو گئے اللہ کے رسول سے، یعنی ان کے گھر میں دعوت تھی اور جو ہے کھانا کھایا اور پھر قرآن مجید سننے کے بعد وہ حیرت زدہ ہو گیا، اس لیے کہ وہ خود فصحاء عرب میں اس کا شمار ہوتا تھا، عظیم انسان تھا وہ. ابو جہل جب اس کے پیچھے جا کے کوشش کی، محنت کی، جو ہم نے اس سے پہلے والی نشست میں آپ کے سامنے باتیں رکھیں، جب اس نے اسلام کو ٹھکرا دیا اور قرآن کا مذاق اڑایا تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ سأصلیہ سقر وما ادراک ما سقر لا تبقی ولا تذر لواحۃ للبشر. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جہنم میں علیہا 19، یعنی 19 فرشتے ہوں گے. ابھی جو 19 والی بات تھی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کی بعد والی آیت میں بیان فرمایا کہ وما جعلنا عدتہم الا فتنہ، ایک آزمائش، جیسے زخم کا درخت پیش کیا اللہ رب العالمین نے، ایک آزمائش، یہ بھی ایک آزمائش، ایک آزمانے کے لیے ان کا ایک امتحان. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں ایک امتحان کے طور پر کہ کون مذاق اڑاتا ہے، کون بات کو مانتا ہے، کون یقین کرتا ہے، یہاں آزمائش سے مراد کوئی آفت نہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جب فرمایا کہ علیہا 19، ان میں 19 فرشتے ہیں، تو اس نے کہا کہ یا معاشرہ قریش، اے قریش کے لوگوں، اما یستطیع کل واحد منکم کل عشرۃ منکم، کہا کہ تم جتنے سارے جو قبائل ہیں، تم میں کے دس دس لوگ لواحد منہم، ایک ایک فرشتے کے لیے کافی نہیں ہو جاتے، یعنی ہر دس ایک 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 فرشتے کے لیے چلو ہم لڑائی لڑ لیتے ہیں، فتغلبونہم، تم غالب آ جاؤ گے، دیکھو صرف 19 ہی ہیں، صرف 19 ہی ہیں. ایسے مذاق اڑایا اس نے. اللہ نے کہا کہ ہم نے تو بس عدد اس لیے بتلائے ہیں، وما جعلنا اصحاب النار الا ملائکہ، یہ بتلانا مقصود ہے کہ وہاں پر صرف فرشتے ہی ہوں گے داروغا کے طور پر عذاب دینے کے لیے، اور ہم نے ان کی جو عدد یہ بتلائی ہیں الا فتنہ، بس اتنی سی بات ہے اور کوئی بات نہیں. اب اندازہ لگائیے کہ کیسے مذاق اڑایا کرتا تھا اس نے. جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ جہنم کی ایک ہولنا کی بیان کی مختلف جگہوں پر، جیسے سورۃ الصافات ہے، سورۃ الدخان ہے، کہا کہ ان شجرۃ الزقوم طعام الاثیم کالمہل یغلی فی البطون کغلی الحمیم خذوہ فاعتلوہ الی سواء الجحیم ثم صبوا فوق رأسہ من عذاب الحمیم ذق انک انت العزیز الکریم. یہ سورۃ الدخان کی اواخر کی آیتیں ہیں، آپ دیکھ لیں، میں تفصیل میں جاؤں گا، کوئی دیگر بات نہیں رکھ پاؤں گا. ان آیتوں میں زقوم ایک درخت ہے، توہر کا درخت ہے، اس سے متعلق بات کہی گئی کہ کافروں کی کیسی غذا ہے اور کافروں کی کیسی کیسی غذائیں ہیں، پھر کافروں کے اوپر سے کیسے جو ہے گرم گرم پانی ڈالا جاتا ہے، کیسے ان کی سزائیں ہیں. کہا کہ ذق انک انت العزیز الکریم، کہا کہ دنیا میں تو بہت معزز بن کے رہتے تھے تم، دنیا میں تو بہت محترم بنتے تھے تم، سید القوم تھے، سید الوادی تھے، اب کیا ہے، چکو اس مزے کو چکو. میں یہ کہنا یہ چاہتا ہوں کہ ابن کثیر رحمہ اللہ نے کہا کہ اس آیت کریمہ میں، ان آیات میں جو بات کہی گئی ہے وہ کافر سے متعلق ہے، کافر سے متعلق، اور کہا کہ وقال غیر واحد من اہل العلم انہ ابو جہل، کہا کہ کچھ اہل علم نے کہا کہ اس سے مراد صرف ابو جہل ہے. ابن کثیر رحمہ اللہ نے کہا ولا شک فی دخول ہذہ الآیات ابو جہل، ابو جہل کا اس آیت کریمہ میں داخل ہونا تو شک ہی نہیں اس میں، ولیکن لیست خاصتاً بھی، ابو جہل سے متعلق ہی نہیں ہے، صرف وہ اکیلا ہے کر کے، لیکن اس کا داخل ہونا یہ تو لازمی طور پر، اس میں شک ہی نہیں، یہ اس کا کردار. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اتنی عذاب کی آیتیں نازل کیں بجائے اس کے کہ اس کا دل نرم پڑ جاتا اور اللہ کے حضور سجدہ کر لیتا، اسلام قبول کر لیتا، اس نے تو بدعا کیا اپنے حق میں. اللہ رب العالمین نے سورۃ الانفال میں بیان فرمایا وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ إِنْ كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقَّ مِنْ عِنْدِكَ فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ أَوْ ائْتِنَا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. یہ محمد حق پر ہیں علیہ الصلوۃ والسلام، یہ تیرا دین سچا ہے تو ٹھیک ہے، میں تیار ہوں، پتھر کی بارش برسا دے میرے اوپر. یہ بدعا کرنے کے بعد حرم ہی میں تھا، وہ باہر نہیں نکلا کہ کچھ میرے لیے ہلاکت کی بات آ جائے گی. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ بات ایسی نہیں ہے، وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم، اس کی بنیاد پر تو دشمنی کر رہا ہے نا، ان کا وجود ہی تیرے لیے رحمت ہے. وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم وما کان اللہ معذبہم وهم یستغفرون. اللہ اکبر. یہ اس کا معاملہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں ابو جہل کے بارے میں اگر بتلاؤں تو آپ حیران ہو جائیں گے، جن لوگوں کو نہیں پتہ ہے، خاص کر وہ لوگ، کہ یہ قرآن سنتا نہیں تھا، یہ قرآن سے متاثر نہیں تھا، قرآن کی تاثیر اس کے دل میں جا کر کے کام نہیں کر رہی تھی. یقیناً یہ خود متاثر تھا قرآن سے، قرآن سنتا تھا، یہ ایسی بات نہیں کہ یہ قرآن نہیں سنتا تھا،
یہ قرآن سے متاثر نہیں ہوتا تھا، ایسی بات نہیں ہے، بلکہ بات ایسی ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام جب حرم میں قرآن پڑھتے تھے تو ایک طرف رہ کر کے قرآن سنتا تھا، یہ رات کی تاریکی میں محظوظ ہوتا تھا، اس سے وہ تاثر لیتا تھا، اس سے وہ مطمئن ہوتا تھا، وہ خود حیران ہو جاتا تھا کہ کیسا کلام ہے یہ، بے قابو ہو جاتا تھا وہ دیگر سرداران قریش کی طرح. اللہ رب العالمین نے فرمایا قرآن مجید میں سورۃ الاسراء میں، ونحن اعلم اذ یستمعون بہ اذ یستمعون الیک وَإِذْ هُمْ نَجْوَى إِذْ يَقُولُ الظَّالِمُونَ إِن تَتَّبِعُونَ إِلَّا رَجُلًا مَسْحُورًا نَحْنُ أَعْلَمُ بِمَا يَسْتَمِعُونَ إِلَيْكَ إِذْ يَسْتَمِعُونَ إِلَيْكَ. یہ ایک آیت نہیں، سورہ انعام کے اواخر آغاز میں بھی اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب قرآن پڑھتے تھے تو یہ کان لگا کے سنتا تھا، یہ بھی تھا اس میں. اچانک ایسا ہوا کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات بھر پڑھتے تھے تو صبح میں جب یہ اپنے اپنے گھروں کو جانے لگے تو اچانک آمنا سامنا ہو گیا ان کا. ایک اخنس بن شریخ ایک شخص تھا، ابو سفیان جو بعد میں اسلام قبول کی رضی اللہ عنہ، ابو جہل، عتبہ، عبیہ بن خلف، امیہ، یہ سب لوگ اچانک جمع ہو گیا، آمنا سامنا ہو گیا ان کا. ارے تم کیا کر رہے تھے، تم کیا کر رہے تھے؟ سب قرآن ہی سن رہے تھے. عہد کیا کہ نہیں دوبارہ نہیں آئیں گے؟ دوبارہ بھی ایسے ہی ہوا. ایک مرتبہ ابو جہل سے اخنس بن شریخ نے کہا کہ بھی بات کیا ہے، کیا تاثرات ہیں تمہارے اس کلام سے متعلق؟ کہا کہ دیکھو یہ تو اللہ کا کلام ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. میرا یقین ہے، میرا یہ بھی یقین ہے کہ محمد جھوٹے نہیں ہے، اللہ کے سچے رسول ہیں، یہ بھی میرا یقین ہے. لیکن بات کیا ہے، اس واقعے کو جو ہے دلائل النبوہ میں امام بیہقی لے کر کے آئے رحمہ اللہ، اور شیخ البانی رحمہ اللہ نے صحیح السیرہ النبویہ جو ابن کثیر کی کتاب پر جو کام کیا ہے اس میں صحیح قرار دیا اس کو، کہ ابو جہل نے کہا کہ بات دراصل ایسی ہے کہ جو قریش کا جو سلسلہ آ رہا تھا نا، اس میں قصی عبد مناف کے والد، انہوں نے جب ان کے ہاتھ میں سرداری آئی تو معاملہ ایسا تھا کہ وہ دھیرے دھیرے سب پکڑ اپنے اپنے ہاتھ میں لے لی. وہ جو قریش میں سے وہ جو قبیلہ تھا بنو عبد مناف، بنی عبد مناف نے ہم لوگوں سے کہا کہ جو حاجیوں کو پانی ہم پلائیں گے. ہم نے کہا کہ بھی ٹھیک ہے، پلا لو، یہ اعزاز تم کو. انہوں نے کہا کہ دار الندوہ کی سرپرستی ہمارے لیے، ہمارے ہاتھ میں رہے گی. ہم نے کہا کہ ٹھیک ہے، لے لو. انہوں نے کہا کہ جب بھی جنگیں ہوں گی وہ جو جھنڈے کا جو سربراہ ہوگا وہ ہمارے قبیلے سے ہوگا، بنو عبد شمس سے، جو بنو عبد مناف میں سے ہے وہ. ہم نے کہا کہ ٹھیک ہے، کتنی تنازلی کریں گے ہم؟ تنازلی کر دے گئے، تنازلی اختیار کرتے گئے کئی چیزوں میں. ضیافت کی بات تھی، ہم نے بھی لینا چاہا، انہوں نے لے لیا اس کو، بہرحال کچھ کچھ ہم کو بھی ملا ہے. اس کے بعد کہا کہ آج ایک دن وہ بھی آیا ہے، یہ کہتے ہیں کہ جو ہے یعنی سیاتینا نبیون، ہم میں ایک نبی آئیں گے، یعنی ینزل علیہ الوحی من السماء منا نبیون، ہم میں کہ ایک نبی ہوں گے جو آسمان پر سے ان پر وحی نازل ہوگی. ہم نے کہا کہ مزا ندری کو ہاتھ دی، یہ اعزاز پھر ہم کو کب ملے گا جب ان میں یہ بھی چلا جائے؟ تو بنو قصی میں سب اعزازات چلے گئے، ہم کو کچھ ملا نہیں بنو مخزوم کو، اور یہ بھی ان کے اندر چلا گیا. کہا کہ اب میں نے ٹھان لیا ہے کہ لا نصدقہ ابدا، اب میں محمد کی کبھی تصدیق نہیں کروں گا، اس بنیاد پر، خاندان قبیلے کی بنیاد پر. یعنی اللہ کا دین اس کے نزدیک اتنا سستا، اتنا حقیر، ایک اپنی انا کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیشہ کے لیے جہنم کو خرید لیا ہے اس نے. اللہ اکبر، نسأل اللہ السلامہ، کتنی حماقت. فاستحب العمى على الهدى، انہوں نے ہدایت پر جو ہے عمى کو ترجیح دی، اندھے پن کو ترجیح دی، جسے کہ سورہ فصلت میں اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا. تو اس طرح کی چیزیں تھیں جو اس نے جو ہے مطلب اختیار کی. کہا کہ یہ معاملہ ہے، حتیٰ کہ ایک مرتبہ رسول اللہ کا سامنا ہوا، سیرت ابن اسحاق میں لکھا ہوا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اس نے اللہ کے رسول کا سامنا کیا اور کہا کہ یا محمد واللہ ما نکذبک فواللہ، یعنی ایسے کچھ الفاظ ہیں کہ عندنا لصادق، انک عندنا لصادق. کہا کہ ہم کبھی بھی تم کو جھٹلائے نہیں، ہم کو کہ محمد نے جھوٹ کہا ہم نے کبھی نہیں کہا، تم تو میرے نزدیک بڑے سچے ہیں ہم سب کے نزدیک. لیکن بات کیا ہے کہ نکذبک بما جئت به، تم کو جو نبوت ملی نا یہ ہم کو برداشت نہیں ہے. تم کو کیوں ملی؟ میں کم تھا اس میں، تم کو کیسے مل گئی نبوت؟ یہ مجھے برداشت نہیں ہے، تم جھوٹے ہیں ایسا نہیں. اسی لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا ونحن اعلم اذ یقولون، سورہ یونس کی آیت کریمہ ہے، لا یحزنک الذی یقولون فما یکذبونک ولکن الظالمین بآیات اللہ یجحدون. سورہ یونس کی آیت ہے، سورہ الانعام کی آیت ہے،
अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि अल्लाह के रसूल यानी ये आपको नहीं झुटला रहे हैं, ये आपकी नबूवत को जो आप पैगाम लेकर के आए हैं उसको झुटला रहे हैं। सुभान अल्लाह अज़ीम, इतना घमंड इसको। हत्ता कि एक अजीम वाक़िया इसरा व मेराज, सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैला मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा अल्लज़ी बारकना हौलहू लिनुरियहु मिन आयातिना। इसके बाद जो है इसने तकज़ीब की अल्लाह के रसूल की और अबू बकर ने तस्दीक की। तो ये चीज़ें थीं जो अबू जहल का किरदार है, जो हमेशा से एक जो है मतलब महाज बना करके रखा अल्लाह के रसूल के ख़िलाफ़ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप देखो, आप अलैहिस्सलाम को कत्ल करने के सिलसिले में इसी ने मशवरा दिया था हर कबीले से एक एक फ़र्द हो, और कत्ल करने की पूरी ठानी थी इसने। अल्लाह के रसूल हिजरत करके मदीने को चले गए तब भी इससे रहा नहीं गया। अबू सुफियान का काफिला बच करके आ गया था तो सभी लोगों ने कहा कि भाई काफिला तो बच करके आ चुका है, माल मौजूद है, अफराद जिंदा हैं, और रहने दीजिए। इसने कहा कि नहीं, जाना पड़ेगा हमको, और लेकर के गया ही पूरे कुफार को। बल्कि जो ही कुछ कुछ लोग क्या नाम है उसका, सही बुखारी में जो रिवायत है, साद बिन मुआज़ रज़ी अल्लाह अन्हु, उमैया जिसके घर में जाकर के रहा करते थे, साद बिन मुआज़ रज़ी अल्लाह अन्हु मक्के मदीने के हैं, वो जब भी जाते थे मक्के को तिजारत के लिए उसी के घर में रहा करते थे। सही बुखारी की रिवायत है किताबुल जिहाद की, किताबुल मनाकिब की, कि ये जो साद बिन मुआज़ रज़ी अल्लाह अन्हु तवाफ़ कर रहे थे तो अबू जहल ने रोका, कहा कि मैं नहीं रुकूंगा, मैं तो तवाफ़ करूँगा। मैं उमैया ने कहा कि साथ तुम अबू जहल से टक्कर लेते हो, ये तो सईदुल वादी है। तो साद बिन मुआज़ रज़ी अल्लाह उन्होंने बुलंद आवाज़ से कहा कि मैं तवाफ़ करके रहूँगा। मैं कहा कि ला तरफ आसो तक, कि ये सईदुल वादी है, इसके सामने बुलंद आवाज़ से मत बात करो। उसके बाद जो है ये बहुत गुस्सा आया साद बिन मुआज़ को, साद बिन मुआज़ रज़ी अल्लाह उन्होंने कहा कि उमैया तुम मुझको रोकते हो अल्लाह के घर के तवाफ़ से, मैं अभी मदीने से आया हूँ। वो तो हिजरत के बाद की बात है और बदर की जंग से पहले का वाक़या है। कहा कि मैं मदीने से आया हूँ मैं, और अल्लाह के रसूल ने नाम लेकर के कहा कि तुम भी मक्तूल होने वाले हो। उसने कहा कि मेरा नाम लिया है मोहम्मद ने? कहा कि हाँ नाम लिए हैं। कहा कि अरे सुभान अल्लाह, वो तो कभी झूठ नहीं बोलते, अब मेरा क्या होगा, ऐसे कहा था उमैया ने। जब साद बिन मुआज़ चले गए, जब बदर का वाकया पेश आया तो उमैया ने कहा कि मैं अपने घर में जाके बैठ जाऊँगा, मैं नहीं आऊँगा। मैं कहा कि नहीं, तुमको आना पड़ेगा। नहीं नहीं, उन्होंने मेरा नाम ले लिया है, अब तो मुझे मैं मारा जाऊँगा, मैं नहीं आऊँगा अभी। तो उसके बाद अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के सिलसिले में अबू जहल ने कहा उमैया से, एक काम करो, तुम हमारे साथ चलो सिर्फ 2 दिन के लिए, उसके बाद वापस आ जाना। और वो मारा गया। हो ये सूरत हाल थी। कुछ लोग नहीं आना चाह रहे थे, अब्बास नहीं आना चाह रहे थे, हकीम बिन हिजाम नहीं आना चाह रहे थे, और भी लोग थे, जबरन लेके आया वो सबको। इतना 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 बदतमीज़ इंसान, इतना शरारत उसके अंदर जो है मौजूद। आप अंदाज़ा लगाइए कितना वो अल्लाह सुबहान तआला का गज़बनाक होगा, गज़ब का शिकार होगा वो। ये अबू जहल जब बदर में आया तो इतना घमंड इसको, अल्लाह अकबर, कि अल्लाह सुबहान तआला ने भी उसे एक बड़े हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु या खुद अल्लाह के रसूल उनसे भी बड़े सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहादुरी में वगैरह, उनके ज़रिए से उसकी मौत नहीं आई, बल्कि दो छोटे छोटे बच्चे जिनको बदर में अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने छोटे बच्चों को वापस कर दिया था, ये निकल के भाग के आ गए थे, जिनका हिस्सा ही नहीं था। अब्दुर्रहमान बिन औफ कहते हैं, सही बुखारी के हदीस है किताबुल मगाज़ी में, अब्दुर्रहमान बिन औफ कहते हैं कि मैं इसे खड़ा हुआ था, 2 बच्चे आए अचानक, कहा कि अबू जहल कौन है? कहा कि तुमको क्या लेना देना उससे, नहीं तुम इतने छोटे जो, तुम्हारा क्या काम है इसमें? कहा कि नहीं, हमने सुना है कि वो अल्लाह के रसूल को गाली देता है। कहा है बतलाओ? कहा कि मैं बस एक थोड़ी सी मुद्दत थी कि अचानक उस पर नज़र पड़ेगी, देखो देखो वो साहिब कुमा जिसकी तलाश है ना, वही है। दोनों बच्चे गए और जाकर के अबू जहल को मारे। एक थी मुआज़ बिन आम्र इब्न जमूह, एक थी मुआज़ बिन अफरा। मुआज़ बिन आम्र बिन जमूह ने उसकी पिंडली काट दी थी, उसको अलग ही कर दिया था, उसको तड़प रहा था नीचे वो। ये दोनों आए अल्लाह के रसूल के पास, हमने मारा करके। अल्लाह के रसूल ने कहा कि दोनों की तलवारें दिखाओ कि किसने मारा है, मैं बोलूँगा। उसके बाद आप अलैहि सलाम ने, जब ग़ज़वा बदर बिल्कुल मामला पूरा हो गया, मामला ठंडा हो गया, अल्लाह के रसूल ने कहा कि देखो काफ़ी लोग मारे गए हैं, मैं चाहता हूँ कि मैं यंजुर मा सना अबू जहलिन, अबू जहल का मामला क्या हुआ, कौन मुझे ला के खबर देगा, बोले अल्लाह के रसूल ने। अल्लाह अकबर, 13 साल सताया था अल्लाह के रसूल को, आप अंदाज़ा लगाइए कितने मुसलमानों को उसने तकलीफ़ दी थी। हाँ, कितने लोगों के लिए जो है इस्लाम के लिए रुकावट बना हुआ था वो। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के दिल में मतलब कैसे जज्बात रहे होंगे। आपने कहा कि मैं अनजुर मा सना अबू जहल, अबू जहल की खबर मुझे अल्लाह के कौन देगा। अब्दुल्ला बिन मसूद जानते हैं, एक चरवाहे, एक गरीब घराने के अब्दुल्ला बिन मसूद, उनको भी बहुत सताया करता था अबू जहल, उनका मजाक भी उड़ाता था। एक मरतबा उनका कान भी पकड़ा था, कान पकड़ के हिटाया था उनको अबू जहल ने।
عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ اللہ کے سو میں جا کے دیکھ کے آؤں گا. عبداللہ بن مسعود گئے اور جا کر کے اس کے سامنے گئے اور کہا کہ انت ابو جہل؟ کیا تو ہی ابو جہل ہے؟ ابو جہل کو کا غرور دیکھے آپ, کتنا گھمنڈ تھا اس کو. کہا کہ وحل ہونا کا رجولن, وہاں دنیا میں ایسا بھی کوئی آدمی ہو سکتا ہے کیا جو مجھ سے بھی زیادہ بہتر ہو؟ وحل فوق رجولن, ایسے الفاظ آتے ہیں, قتلتمو, مجھ سے بھی بڑا دنیا میں کوئی شخص ہو سکتا ہے کہ جسے تم نے قتل کیا ہو؟ اور کہا کہ اے معمولی بکریوں کے چرواہے, ایسے مذاق اڑایا تھا وہاں پر بھی عبداللہ بن مسعود کا اس وقت بھی, یعنی اے بکریوں کے معمولی چرواہے, ایک گھٹیا انسان, اس طرح کے الفاظ کہ مجھ سے بھی بڑا انسان کوئی ہو سکتا ہے کہ جسے تم نے قتل کیا ہو؟ تو عبداللہ بن مسعود نے لا کر کے خبر دی تھی اللہ کے رسول کو. آپ سب نے کہا کہ چلو مجھے بتلاؤ کہاں ہے وہ. اس کے پاس گئے اور جا کر کے اللہ کے رسول نے کہا حل وجدتم ما وعد ربکم حقا, یہی انجام ہے دو دن ہی کا زندگی کافر کی. قلوا وتمتعوا قلیلا نعوذ باللہ من ذلک. کہاں سمیہ, کہاں ابو جہل؟ بنو مخزوم کی موالی میں سے تھی وہ, جسے ایک معاشرہ انسان تک نہیں سمجھتا تھا, ایک جانور سے بدتر سمیہ کو رضی اللہ عنہ, وہ کہاں؟ اللہ اکبر. اور یہ جسے اتنا گھمنڈ ہے کہ سید القوم, سید الوادی, کیا حلوا اس کا, پورے پورے مزے بھول گئے اس نے, اب کہاں ہے؟ نعوذ باللہ من ذالک. حل وجدتم ما وعد ربکم حقا, یہی زندگی انسان کی. اللہ نے ہمیں مسلمان بنایا, اللہ نے ہمارا سر بہت اونچا کیا ہے, اس کا احساس ہونا چاہیے ہم لوگوں کو, کبھی بھی جو ہے احساس کمتری کا شکار نہیں ہونا چاہیے کہ ہم مسلمان ہیں, ہماری تہذیب, ہمارا تمدن, ہماری ثقافت, ہمارا دین ہی ہے جس سے ہمارا سر بلند ہو سکتا ہے. اللہ کے رسول علیہ السلام نے اس کے بارے میں فرعون ہذہ الامہ کہا. یہ جو الفاظ اللہ کے رسول کے ہیں یا نہیں ہیں ایک مختلفی مسئلہ ہے, واللہ اعلم. ہم نے جو تحقیقات اہل علم کے پڑھ کے آئے ہیں وہ شرع صدر ہمیں اس بات پر یہ ہوا ہے کہ اللہ کے رسول سے ثابت نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ اور بات ہے کہ کافروں کا امام تھا یہ. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ فقتلوا ائمۃ الکفر, قاتلوا ائمۃ الکفر, سورۃ التوبہ کی آیت ہے. یہ ائمۃ الکفر میں سے ہے یہ, لیکن فرعون و ہذہ الامہ ہیں, اس طرح کے الفاظ اللہ کے رسول سے سنن ترمذی, سنن مسند احمد وغیرہ میں ملتے ہیں, لیکن سند سے جو کلام کیا گیا اہل علم نے, اس تعلق سے شرع صدر یہی ہوا کہ یہ رسول اللہ سے ثابت نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم, واللہ اعلم. بہرحال یہ ابو جہل کی نفسیات ہم نے جو آپ کے سامنے رکھی ہیں, اس کی جو شرارتیں, اس کا جو کردار, کہ ہمارے معاشرے میں ایک ہی صحیح, ایک دو ہی صحیح ایسے افراد ہوتے ہیں جو ہزاروں لوگوں کے لیے وبال جان بن جاتے ہیں, خود بھی کافر ہوتے ہیں, مسلمانوں کا مذاق اڑاتے ہیں, اللہ کی عبادت سے روک لگاتے ہیں, عام جو طبقہ ہوتا ہے اسلام لانا چاہتا ہے ان پر پابندی لگاتے ہیں, جو بڑے لوگ ہوتے ہیں وہ کبھی اسلام سے متاثر ہو جاتے ہیں ان کے لیے آڑ بن جاتے ہیں, ایسے لوگوں کا ایسا ہی انجام ہوتا ہے, نسأل اللہ السلامہ. تو ایسے لوگوں سے متعلق ہمارے حق میں تو دعا تو ہونی چاہیے. اللہ کے رسول نے ابو جہل کے لیے بھی دعا کی تھی نام لے کر کے, سنن ترمذی کی روایت ہے, بھلے ہی اسے حق میں دعا قبول نہیں ہوئی, جیسے کہ نوح علیہ السلام کی دعا ان کے بیٹے کے حق میں قبول نہیں ہوئی, اس کے حق میں بھی اللہ کے رسول اتنی اذیتیں ہوئے باوجود بھی, کیونکہ ابو الحکم تھا یہ اسلام قبول کر لیتا تو فائدہ بہت ہوتا تھا, لیکن یہ اپنا بھی نقصان کیا, کئی لوگوں کا وبال بھی اپنے اوپر لے کر کے گیا ہو. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں جو مسلمان بنایا ہے, اللہ تعالیٰ اسلام پر ثابت قدم رکھے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کفر سے ہماری حفاظت فرمائے. وجنبنی و بنی نعبد الاصنام, اللہ ہم کو, ہمارے بچوں کو, اللہ جو ہے سب کے حق میں بھی, میں اپنے بچوں سے متعلق, اپنی فیملی سے متعلق کر رہا ہوں, آپ اپنے متعلق سے متعلق جو ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین پر ثابت قدم رکھے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ عظیم نعمت ہے, اس کی قدردانی کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہماری اس نشست کو, ہمارے اساتذہ, ہمارے والدین, ہمارے کل معاونین, ہمارے بیوی بچوں کے حق میں ذخیرہ آخرت بنائیں. چونکہ میرے پیر کو جو ہے کافی چوٹ لگی ہے کافی دنوں سے, ایسے میں شیخ اختر, شیخ شعیب اور شیخ سفیان, دیگر اخوان جو بہت ہی یعنی غیر معمولی اس تعلق سے آسانیاں ہمارے لیے کیں, اور ہماری اہلیہ نے تو حق ادا کیا الحمدللہ. ہمارے عنایت بھائی جو ہے اللہ کے فضل و کرم سے جو بنگلور دروز کی طرف سے دروز ریکارڈ کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے حسنات میں شمار فرمائیں. آمین. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک.